अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मेरा नाम जाहिद रियाज है और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाजरीन, राना सनाउल्लाह साहब ने कहा है कि ये जो 18 साल से 25 साल उम्र की जा रही है वोटर की, इसके पीछे हिकमत अमली ये है कि अगर आपने 18 साल के नौजवान को, चाहे वो फीमेल है या मेल है, उसको आप अलाउ करते हैं कि वो वोट दे, तो फिर आप ये अलाउ क्यों नहीं करते कि जो इलेक्शन लड़ रहा है वो एमपीए की सीट पे है या एमएनए की सीट पे है, तो वो 18 साल की एज में क्यों नहीं लड़ सकता, चाहे वो बल्दियाती इलेक्शन ही क्यों ना हो। तो और दूसरा उन्होंने ये कहा कि जो सदर पाकिस्तान बनता है तो वो भी 25 साल की उम्र में नहीं बनता, 40 साल की उम्र में बनता है। और सुप्रीम कोर्ट के जजेस जो होते हैं या हाई कोर्ट के जजेस होते हैं, तो वो भी जो चीफ जस्टिस पाकिस्तान बनता है तो वो भी 40 साल की एज में आके बनता है। तो इसलिए इसके पीछे हिकमत अमली ये है कि अगर पाकिस्तान का सदर 40 साल की एज में बनता है, चीफ जस्टिस इसी एज में बनता है, और 18 साल का इलेक्शन बंदा नहीं लड़ सकता, 18 साल जिसकी उम्र है, तो क्यों 18 साल का जो मेल है या फीमेल है वो वोट क्यों डालेगा। तो फिर राना सनाउल्लाह साहब को कोई ये जाके बताए कि अगर 18 साल के मेल या फीमेल से आप उसको ये हक नहीं दे सकते कि वो इलेक्शन के अंदर हिस्सा ले, वो वोट दे अपनी मर्जी से, वो एक ऐसा एमपीए ले आए, एमएनए ले आए, चीफ मिनिस्टर ले आए, प्राइम मिनिस्टर ले आए और प्रेसिडेंट ले आए, जो आके उसके हकूक की जो है वो उसके साथ ताउन करे, उसके लिए महंगाई कम करे, उसके लिए रोजगार अच्छा करे, उसके लिए तालीम अच्छी करे, उसके लिए ट्रांसपोर्ट अच्छा करे, उसके लिए ग्रीन पासपोर्ट की इज्जत बहाल करे। तो फिर अगर आप उससे ये हक छीन रहे हैं तो फिर आप उसके लिए पेट्रोल सस्ता करें, आप उसके लिए जो है ट्रांसपोर्ट बिल्कुल फ्री करें, आप उसके लिए तालीम मुकम्मल फ्री करें, आप एक निजाम ऐसा सेट करें कि जिसके अंदर गरीब का बच्चा, अमीर का बच्चा, 18 साल से जिसकी 25 साल तक एज है, वो एक ही यूनिवर्सिटी, एक ही स्कूल, एक ही कॉलेज के अंदर तालीम हासिल कर सके। अगर तो आप ये मियार दे सकते हैं तो फिर आप उस 18 साल की जो नौजवान नस्ल है उससे आप ये हक छीन लें कि जी वो किसी को सपोर्ट करे, अगर किसी को वोट देता है, प्राइम मिनिस्टर बनाना चाहता है, प्रेसिडेंट बनाना चाहता है या चीफ मिनिस्टर बनाना चाहता है, इवन के अपने मोहल्ले का काउंसलर बनाना चाहता है, तो फिर आप अगर उससे ये हक छीन रहे हैं तो फिर ये आप सारी चीजें उसके लिए पाकिस्तान के अंदर सारा कुछ फ्री कर दें। फिर आप 25 साल तक उस नौजवान को इतना कर दे कि वो मेहनत मजदूरी करने के जोगा ना रहे, मेहनत ना करे, बिल्कुल अपनी तालीम मुकम्मल करे। जब वो 25 साल का हो जाएगा फिर वो वोट भी डाले और अपनी रोजगार भी चलाए। उससे पहले फिर आप एक चीज ये भी करें कि पाकिस्तान के अंदर जितने भी, चाहे वो 25 साल के नौजवान फीमेल हैं या मेल हैं, अगर वो गाड़ी चलाते हैं और वो आप लाइसेंस फ्री कर दें, बगैर किसी ट्राई के उनको लाइसेंस मिल जाए। अगर इतनी उनके अंदर अकल है, इतनी समझ बूझ है कि वो एक गाड़ी है उसका वो लाइसेंस लेने जाते हैं, चाहे वो एचटीवी है, एलटीवी है या एमटीवी है, तो वो अगर लाइसेंस लेने जाते हैं, वो ट्राई देते हैं और उस ट्रायल के अंदर वो पास हो जाते हैं। अगर उनके अंदर इतनी अकल है, इतनी समझ है, अगर वो पहली क्लास से लेके 18 साल तक जब वो कोई नौजवान होता है तो वो मैट्रिक या एफए का स्टूडेंट होता है, जब वो प्राइमरी के 5वीं के पेपर देता है, बोर्ड के होते हैं, उसके बाद फिर मिडिल के होते हैं, फिर उसके बाद 9th 10th के होते हैं, फिर वो आ जाता है कॉलेज के अंदर, एफए के अंदर जब वो पहुंचता है फिर भी बोर्ड होता है। तो फिर आप उससे ये अगर आप समझते हैं कि वो जाहिल है, उसके पास शऊर नहीं है, उसके पास इल्म नहीं है, तो फिर आपके पास कौन सा इल्म होता है कि आप एक हद मुकर्रर करें ना कि काउंसलर बनने के लिए इतनी तालीम हो, और अगर वो कोई बंदा काउंसलर बन जाएगा तो फिर अगर वो ये क्राइटेरिया उसका होगा, अगर वो ये काम नहीं करेगा तो फिर हम उसको काउंसलर नहीं बनने देंगे। तो फिर आप अवाम को, उस अवाम को उससे, जिस नौजवान नस्ल से आप वोट का हक छीन रहे हैं, तो फिर आप उनको कोई सहूलियत तो देना। अगर आप सहूलियत नहीं देंगे, अगर आपका सिर्फ और सिर्फ मकसद ये होगा कि ये नौजवान नस्ल हमें बर्दाश्त नहीं कर रही,
ہمارا جو موقف ہے یہ اس کو نہیں مان رہی, اس کو ایکسپٹ نہیں کر رہی, ہمارا چورن یہ نہیں کھا رہی, تو پھر آپ مان جائیں کہ آپ ناکام ہیں, آپ مان جائیں کہ آپ ہار گئے ہیں, اور وہ جو اڈیالہ کے اندر بیٹھا ہے وہ آپ سے جیت گیا ہے, وہ جیل کے اندر رہ کے آپ سے جیت گیا ہے, اس نے آپ کو جیل کے اندر بیٹھے ہوئے ہرا دیا ہے. آپ یہ مان جائیں, آپ یہ تسلیم کر لیں, یہ جو پاکستان کی نوجوان نسل ہے, آپ نہ اس کو تعلیم دے سکیں, نہ ٹرانسپورٹ دے سکیں, اور نہ اس کے گرین پاسپورٹ کی دنیا کے اندر آپ عزت بچا سکیں, کہ جو بھی نوجوان پاکستان چھوڑ کے باہر جا رہا ہے تو وہاں جائے تو اس کا سر جھکا نہ ہو, وہ اس کا سر فخر سے بلند ہو کہ میرے ہاتھ میں گرین پاسپورٹ ہے اور اس کی دنیا کے اندر کیا ویلیو ہے. پاکستان کا پرائم منسٹر جب عمران احمد خان نیازی تھا تو پوری دنیا کے اندر گرین پاسپورٹ کی عزت تھی. آج شہباز شریف ہے جو جا کے ڈونلڈ ٹرمپ کے بنائے گئے پیس بورڈ کے اندر بیٹھ جاتا ہے, اس کو سائن کر دیتا ہے اور اس کے اندر ممبرشپ حاصل کر لیتا ہے, اور پاکستانیوں کو بتاتا نہیں ہے. پھر آپ پاکستانیوں کو بتائیں نا, 18 سال کے نوجوان کو, 25 سال کے نوجوان کو آپ بتائیں کہ ہم یہ کارنامے کر رہے ہیں. آپ اگر 25 سال تک اس نوجوان کو یہ حق بھی نہیں دیں گے کہ وہ آئے ووٹ دے اور اپنی مرضی کا وہ بندہ لے آئے, یہ حق بھی نہیں دیں گے, تو پھر آپ اس کے لیے سارا کچھ فری کر دیں. کیونکہ اگر اس کے پاس حق ہی نہیں ہوگا کہ اپنی مرضی کے بندے کو سپورٹ کرے, جس کو وہ لگتا ہے کہ میں اس کو اگر ووٹ دوں گا یہ آئے گا تو میرے لیے آسانیاں پیدا کرے گا, میرے لیے روزگار فراہم کرے گا, میرے لیے اور میرے آنے والی نسلوں کے لیے یہ تعلیم دستی کرے گا, اور جو ہے ہماری جو ضروریات ہیں, ہماری خواہشات ہیں, اس کے اوپر پورا اترے گا. اگر آپ اس سے حق چھین رہے ہیں تو پھر 25 سال تک ہر نوجوان کو, چاہے وہ میل ہے یا فیمیل ہے, سارا کچھ آپ فری کر دیں. 7 8 10 سال کے بچے مزدوری کر رہے ہوتے ہیں, وہاں تو آپ کی غیرت نہیں جاگتی, وہاں تو آپ جا کے یہ نہیں کہتے کہ یہ 7 سال کا بچہ ہے, آپ اس سے مزدوری کیوں کروا رہے ہیں. آپ کسی فیکٹری کے اندر جا کے چھاپا نہیں مارتے, اب وہاں جائیں نا, کراس چیک کریں کہ فیکٹریوں کے اندر کتنے بچے ہیں چھوٹے چھوٹے ایج کے, وہ فیمیلز بھی میلز بھی وہاں پہ کام کر رہے ہیں, کیوں کر رہے ہیں, نہ کرنے دیں, ان کے لیے سارا کچھ فری کریں نا, آپ کی غیرت کا پتہ چلے کہ آپ کتنے غیرتی ہیں. ایک ہی رائٹ تھا نوجوان نسل کے پاس, اور وہ عمران احمد خان نیازی کو صرف اور صرف سپورٹ کر رہی تھی, اس سے آپ ڈر گئے, اور یہ آپ نیا چورن بیچنے آ گئے کہ جی ہم ووٹ کا جو ہے وہ 18 سال سے 25 سال کر رہے ہیں. چلیں, اللہ تعالیٰ آپ کے یہ خواب انشاءاللہ ادھورے ہی رکھے گا, باقی جلد انشاءاللہ عمران خان آئے گا, پھر ساری چیزیں جو ہے وہ درست ہو جائیں گی. کوئی بات نہیں, آپ جتنا کھلارا جو ہے وہ ڈال سکتے ہیں ڈال لیں, یہ سارا کچھ جو ہے وہ سمیٹا جائے گا انشاءاللہ بہت جلد. دوسرا یہ ہے کہ ناظرین, لاہور کے علاقہ گلبرگ کے اندر ایک ہوٹل کے اندر آگ لگی, وہاں پہ یونیک ایک اکیڈمی ہے, اسکول ہے, DHA برانچ اس کی, وہاں پہ اپنے 100 سٹوڈنٹس جو ہے وہ لے کے گئی ہوئی تھی, کسی ان کا کوئی فنکشن تھا, تو وہاں پہ گئے تو بیسمنٹ کے اندر آگ لگتی ہے, اور وہاں پہ آپ یہ دیکھیں اوورسیز پاکستانی بھی تھے وہاں پہ, کچھ جو ہے وہ جو ہمارے پائلٹس حضرات ہوتے ہیں وہ وہاں سٹے کر رہے تھے, وہ تھے, کچھ سکولز کے فنکشن کے لیے بچے گئے ہوئے تھے وہ تھے, تو جو ریسکیو ہے وہاں پہ وہ بھی لیٹ پہنچی. اب اللہ تعالیٰ کا یہ عذاب آ رہا ہے پاکستانیوں کے اوپر, ان اشرافیہ کے اوپر, ان مہنگے مہنگے ہوٹلوں کے اندر جا کے کھانا کھانے والوں اور مہنگے مہنگے ہوٹلوں کے اندر رہنے والوں کے اوپر, اور ان مہنگے مہنگے ہوٹلوں کو سپورٹ کرنے والوں کے اوپر اللہ کا عذاب آ رہا ہے. اور اس کے اندر کیا ہو رہا ہے, جو غریب بچے وہاں کام کر رہے ہیں ورکر, وہ بیچارے پھنس جاتے ہیں اور ان کی قیمتی جانیں چلی جاتی ہیں, اور ہمارے پاس ریسکیو ٹیم والوں کے پاس پانی تک نہیں ہوتا. یہ ہے ہماری ترقی. اس ترقی سے جو ہے وہ نوجوان اس کو شعور آ گیا کہ یہ ترقی نہیں ہے, یہ پستی ہے. اور اس پستی سے جب انسان نوجوان نسل ڈر کے عمران احمد خان نیازی کے ساتھ کھڑی ہے, تو یہ رانا ثناء اللہ جیسے کہہ رہے ہیں 18 سال کا نہیں 25 سال کا نوجوان ووٹ دے سکتا ہے. کوئی بات نہیں, کر لو. کب تک کر لو گے؟ جب تک وہ جیل میں بیٹھا ہے. جس دن وہ جیل سے باہر آئے گا نا, تم لوگ یہاں پاکستان میں انشاءاللہ نظر نہیں آؤ گے, اور نہ ہی انشاءاللہ تم لوگوں کو رہنے دیں گے. باقی PTI والوں, ویڈیو کو لائک, کامنٹ کے اندر قیمتی پیغام, اور چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب, اور ہمارے ملک پاکستان کے لیے
دعا کریں یہ جو ہر طرف آگ پھیل رہی ہے نا، اللہ تعالیٰ ہمیں اس آگ سے بھی بچائے اور جہنم کی آگ سے بھی بچائے، اور ان سارے جو یہ کرپٹ ٹولہ ہے نا، ان کو اس دنیا کی آگ میں بھی دھکیلے اللہ، اور جہنم کی آگ میں بھی ان کو